अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और नावल आपको पसंद भी आ रहा होगा। नया आने वाले व्यूअर से गुजारिश करूँगी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। आइए बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। नावल पढ़े थे बदतमीज़ इश्क जिसकी राइटर है रदाबा नरीन। लेट्स स्टार्ट। वो सब अपनी अपनी जगह साकी थे, कोई दुख से, कोई हैरानगी से, तो कोई अपने किए पे शर्मिंदगी से। चारों शायद इस कश्मकश में थे कि कौन पहले बोलेगा, लेकिन शायद किसी में भी हिम्मत नहीं थी, पर बात मुकम्मल करनी ही थी, क्योंकि चाहे बातें हों या फिर रिश्ते, अगर अधूरे रह जाए तो बड़ी तकलीफ देते हैं। और फिर हुसैन की आवाज़ ने खामोशी का दौरानिया तवील ख़त्म किया था और वो आहिस्ता आहिस्ता बोलना शुरू हुए थे। हम 3 बहन भाई थे, सबसे बड़ा हुसैन मीर, मुझसे छोटी कलसूम मीर और सबसे छोटी ज़ैनब मीर। वक्त के सितम ज़रफ़ी के ज़ैनब के पैदा होने से पहले ही बाबा दुनिया से रुखसत हो गए, और जब ज़ैनब पैदा हुई तो अम्मा भी मलके हकीकी से जा मिली। और मैंने अपनी दोनों बहनों को औलाद की तरह पाला, दिन रात मेहनत की, ये बिज़नेस खड़ा किया। सोचा माँ बाप नहीं रहे तो क्या हुआ, मुझे अपनी बहनों का दोनों का माँ बाप बनना है, इनकी हर ख्वाहिश का पूरा करना है। फिर तुम्हारी माँ मेरी ज़िंदगी में आई, हर लम्हा हर मुश्किल मैंने इसने मेरा साथ दिया। फिर तुम आए उस्मान, मुझे लगा ज़िंदगी ने से सारे गिले शिकवे ख़त्म हो गए हैं। फिर यूसुफ ने, तो मुझे लगा अब ज़िंदगी मुकम्मल हो गई है। कितने खुश थे हम सब, मेरा घर खुशियों से भर गया था। कलसूम बड़ी समझदार थी, हर चीज़ का ख्याल रखने वाली, मुझे कभी इसकी कोई फिक्र नहीं हुई। मैं जानता था मेरी बहन अच्छा बुरा समझ सकती है, पर ज़ैनब वो तो बच्ची थी ना, और समझ और नासमझी में इसने गलत फ़ैसला किया, और एक ऐसा ही फ़ैसला जो हम सब की ज़िंदगियों में जहर घोल गया। हुसैन के आखिरी अल्फाज इतने हल्के थे जैसे वो खुद कलामी कर रहे हों। उस्मान को और पछतावे में डूब गया था, पर अब करता भी क्या। क्या गुस्से में वो खुद को भी काबू नहीं रख पाया था। इसका गुस्सा आंधी की तरह आया था और अब तूफान मचा गया था, जिसके नतीजे अभी देखने बाकी थे। चलो जी, कैंटीन चलते हैं, महक ने सर की क्लास से जाते हुए फुल वॉल्यूम में ऐलान करते हुए कहा। हाँ, भूख तो मुझे भी लगी है, पर सबा ने बात अधूरी छोड़ दी थी। पर क्या कैंटीन जाना है? जहाज पे नहीं जो तुम इतना सोच रही हो, महक ने कमेंट्स पास किए थे। उफ, एक तो तुम्हारी ये बी ग्रेड बातें ना। मेरा मतलब है शान से शायद वो ना जाना चाहते हैं, यूसुफ की वजह से इसकी क्लास भी ख़त्म हुई है, तो शायद वो वहीं हो। सबा ने असल मुद्दा बताया था। तो क्या फ़र्क पड़ता है, हमने कौन सा इन लोगों के पास बैठना है। यार महक कुछ चढ़ गई थी। और बस करो तुम दोनों, मुझे भूख लगी है, शान से इन दोनों के दरमियान में खड़े होते का, जबकि वो तीनों हैरत से इसे ही देख रही थी, क्योंकि आज से पहले वो कभी खुद से कैंटीन नहीं जाती थी, हमेशा खींच खींच आके ही ले जाना पड़ता था। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रही हो? चलो, मुझे भूख लगी है। शानज़ी ने सफाई दी थी, वो कैंटीन की तरफ चल पड़े थे। अब वो इन्हें कैसे समझा थी कि वो आखिरी जगह है जहाँ यूसुफ के होने के चांसेस हैं। बदले बदले सरकार नज़र आते हैं। सारा जो बहुत देर से सारी कार्रवाई देख रही थी, चुप थी, और चुप कहे रहे बिना ना रह सकी। लगता है चोट का असर पेट पे हुआ है। इन तीनों का कहका बुलंद हुआ था और शान से घूरे बिना ना रह सकी थी। वो तीनों जब कैंटीन पे बैठे अपने ऑर्डर का वेट कर रहे थे, तो यूसुफ का ग्रुप भी वहाँ आन पहुंचा था, लेकिन खिलाफ तवक्कुल में यूसुफ नहीं था। शान से को मायूसी हुई थी, पर वो था कहाँ। वो सोचो ही मसरूफ़ थी। तभी उमर ने रानिया से बोला था कि यूसुफ भी कहाँ गायब हो गया। सुबह से कॉल कर रहा हूँ, मगर बचा एक कॉल भी का जवाब दिया हो। इसके बगैर बिल्कुल मज़ा नहीं आता। मज़ा तो अब आएगा। रानिया ने ताली मारी थी, जिसमें उमर ने इसका साथ दिया था, जबकि शानजे की इसके कॉल ना उठाने वाली बात पे ही अटक गए थे। क्या बात हो सकती है, वो क्यों नहीं आया? हो सकता है कोई परेशानी हो, पर अगर ऐसा हो सकता है तो मोहसिन को कुछ पता तो होगा ना। शानजे कैंटीन वाले लड़के की आवाज़ पर चौंकी थी। भाजी, आपका ऑर्डर। कैंटीन वाले लड़के ने उनके सामने ऑर्डर किया था। क्या हुआ, आज पैसे नहीं लेने क्या? महक ने से जाता देखकर हैरत से पूछा था। नहीं, बिल तो पे हो गया, लड़के ने महक को इतला दी। पर क्या? पर किसने किया? इन चारों को झटका लगा था। क्यों, इनमें से किसी ने भी बिल पे नहीं किया था, तो फिर किसने किया और क्यों? वो किसी के भी इतना करीब तो ना थी। लड़के ने सामने बैठे यूसुफ के ग्रुप की तरफ इशारा किया था। मिस चैरिटी, दिस टाइम फ्रॉम माई साइड। वो क्या है ना, मैंने भी चैरिटी करने का सोचा है, तो क्यों ना अपने आसपास से ही शुरू करूं। रानिया की आवाज़ में बला का गरूर था। शानजे समेत बाकी तीनों भी तब कर रह गई थी। ऐसी इंसल्ट तो वो कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। तभी शानजे इनकी तरफ बढ़ी। कैंटीन में बैठे स्टूडेंट इनकी तरफ मतवज्जो हो गए थे, जबकि वो तीनों भी शानजे के पीछे थी। मोहसिन कुछ परेशान सा हुआ था, वो सिचुएशन कैसे संभाले कुछ समझ नहीं आ रहा था। तुम क्यों चिढ़ा इस मिर्ची को पता है? तुमने क्यों चढ़ाया इस मिर्ची को? तुम्हें पता भी है। उमर ने रानिया के कान में बोलना शुरू किया, लेकिन इससे पहले कि वो बात मुकम्मल करता, शानजी इसके सर पे खड़ी थी। इसका चेहरा हर तरह के तासुरात से पाक था, बिल्कुल वैसा
शफाक चेहरा, जैसे लास्ट टाइम यूसुफ के मुंह पे मिर्चें फेंकते हुए था। शांजा के ग्रुप समेत बाकी सब स्टूडेंट को यही लगा था कि आज फिर शांजा इसके साथ कुछ ऐसा ही करेगी जैसे पहले भी इसने यूसुफ के साथ किया था। और इन सबका ख्याल इस वक्त सच होने लगा जब शांजा ने अपना हाथ इसके चेहरे के पास किया और एक खौफनाक चीख इसके मुंह से निकल हवा में फैल गई थी और वहाँ खड़े हर शख्स का मुंह खुला का खुला रह गया था। ज़ैनब की कहानी ऐसी कोई दुनिया से हटके भी नहीं थी, वो भी आम लड़कियों जैसी ही थी। कच्ची उम्र की, कच्चे जहन की, आंखें खोली तो माँ बाप सर पर ना थे। जब बाबा का इंतकाल हुआ तो हुसैन इस वक्त 14 साल के थे और माँ और बहन की जिम्मेदारी इनके कंधों पर आ गई थी। लेकिन कुछ महीने बाद अम्मा इन दोनों बहनों और इनके सपोर्ट करके खुद भी चली गई थी। वक्त गुजरता गया, हुसैन कामयाबी की मंजिल पार करते बड़े बिजनेसमैन बन गए। लोग इन्हें देखकर अश अश कर उठे। वो मिसाली बेटे और मिसाली भाई बन गए थे सबके लिए। अगरचा कलसूम को भी हुसैन ने हमेशा लाड प्यार से रखा था, लेकिन ज़ैनब जो इनसे कई साल छोटी थी, इनको वो बेटी समझने लगे थे। वो ज़ैनी को हमेशा वैसे ही ट्रीट करते जैसे एक बाप अपनी बेटी को कर सकता है। वो इसका इतना ख्याल करते कि इतनी परवाह करते, कभी कभी लोग भी यही समझ बैठते कि शायद वो इनकी बेटी है। प्यार करने वाले बहन भाई ने ज़ैनब को बहुत मेहनत से पाला, वही कुल दुनिया थे। तो इसकी हुसैन ने हमेशा इसको हथेली का छाला बनाकर रखा था। इसकी हर जायज़ नाजायज़ को माना, मुंह से निकलने से पहले हर ख्वाहिश को पूरा किया जाता। और यही बात कलसूम को डराने लगी थी। वो कभी किसी बात से मना करती तो ज़ैनब सीधा हुसैन के पास शिकायत लेकर पहुंच जाती और हुसैन बिना किसी ताखिर के इसकी बात मान लेते। मिर्जा लाड प्यार ने इसमें बहुत सी कमियां पैदा कर दी थी, जिनमें से सबसे बड़ी कमी एहसास कमतरी की थी। वो इसका पहला वार तब हुआ जब हुसैन ने शाहीना से शादी की। अगरचे ये शादी कोई आशिकी माशूकी वाली शादी ना थी, लेकिन फिर भी इसमें हुसैन की रजामंदी शामिल थी। शाहीना इनकी पुरानी मोहल्लेदार होने की हैसियत से वो सब इन्हें जानते थे। जब शादी का मरहला आया, वो कलसूम से शाहीना बेगम का नाम लिया, जो इनकी दोस्त और दुख दर्द की साथी थी। इसमें ज़ैनी को भी कोई एतराज़ नहीं था, इसलिए इस मरहले में भी हुसैन ने अपनी बहनों की पसंद को अहमियत दी थी। शादी से पहले ज़ैनब भाभी आने के ख्याल से ही बहुत खुश थी, लेकिन शादी के कुछ दिनों बाद ही शाहीना और ज़ैनब के इख्लाफा शुरू हो गए थे, जिसकी वाज़ह वजह हुसैन की बटी हुई तवज्जो थी। लेकिन शाहीना बेगम ने कमाल मज़हब का मुजाहरा किया और साबित किया कि इस इंतखाब किसी लिहाज से भी घाटे का सौदा नहीं है। वो ज़ैनब की हर गलती को नज़रअंदाज कर देती थी। अगर कभी कलसूम या हुसैन कुछ कहना चाहते भी तो बच्ची है, आहिस्ता आहिस्ता संभल जाएगी कहकर टाल देती। शाहीना ने इसकी हर बुरी और ख़राब आदत को ना समझी कहकर टाल दिया और इन्हीं की यही खूबी हुसैन के दिल में इनकी मोहब्बत और गहरी होती चली गई। लेकिन फिर एक वक्त आया, यही छोटी छोटी गलतियां जो नज़रअंदाज कर रहे थे जमा होते हुए एक पहाड़ की शक्ल इख्तियार गई, जिसे ना नज़रअंदाज किया जा सकता था और ना ही नज़रों से ओझल किया जा सकता था। फिर इन्हें दोनों उस्मान दुनिया में आया और हुसैन को लगा इस दुनिया मुकम्मल हो गई है। सब कुछ था पर इनके पास बीवी, बेटा, बहन, इनकी लाडली बेटी। लेकिन वो नहीं जानते थे कि इनकी बेटी जैसी बहन दिल में नफरतों का लावा बाले बैठी है। अगर चाहे उस्मान में तो ज़ैनी की जान बसी थी, लेकिन इस हवाले से भी वो शाहीना कोई अहमियत देने के लिए तैयार ना थी। वो जितना ज़ैनी की हरकतों को नज़रअंदाज करती, ज़ैनी इतना ही इनसे बदतमीज़ी करने लगी। घर का माहौल दिन ब दिन ख़राब होता रहा और अब वक्त आ गया था कि ज़ैनी को एहसास दिलाया जाए, पर वो जब भी इसे समझाने की कोशिश करते वो पहले से ज़्यादा बिगड़ जाती। फिर एक के बाद कई मरहले आए जहाँ ज़ैनब खुद को अकेला समझने लगी, ख़ास तौर पे कलसूम की शादी के बाद, क्योंकि जब भी से हुसैन की अदम मौजूदगी का गम घेर लेता वो कलसूम के पास जा पहुँचती, लेकिन अब वो भी मुमकिन नहीं रहा था। और इस मामले में भी वो कसूरवार शाहीना को ही समझती थी। पहले हुसैन से, अब कलसूम से दूर होने की इसकी ज़िंदगी को झंझोड़ कर रख दिया था। वो खुद को तन्हा समझने लगी थी, इसके लिए हर चीज़ से कट कर रह गई थी और तन्हाई ने इसके दिमाग को शैतान का घर कर दिया था। रानिया ने डर से आंखें मींच ली थी, जबकि शांजे के चेहरे पर हंसी नहीं फैली। बाकी सब लोग जो सांस रोके मंजर में गुम हो गए थे वापस हाल में लौटे थे। हर तरफ शोर की आवाज़ थी। तकरीबन सभी लोग रानिया के डर जाने का मजाक उड़ा रहे थे। रानिया ने डरते डरते आंखें खोली और सामने खड़े लोगों को देखकर इसे इंतहाई सदमा लगा, जबकि शांजे ने आगे बढ़कर इसके हाथ पकड़ा और इससे में ऑर्डर किए जाने वाली चीज़ों का बिल और पैसे रख दिए थे। चैरिटी करने का इतना ही शौक है तो पहले कमाना सीखो। बाप के पैसे में अयाशी होती है, चैरिटी नहीं, समझी मिस डरपोक। शाहजहां ने इसे थोड़ी देर पहले वाली कैफियत पर चोट की थी। रानिया का दिमाग भग से उठ गया था। इतने लोगों के सामने इसकी बेइज्जती हुई थी, लेकिन अभी वो कुछ कहने की कंडीशन में नहीं थी और शाहजहां वहाँ से ये जा वो जा हुई थी। इसने हाथ में पकड़े पैसों को मोड़ा था। तुम्हें तो मैं देख लूँगी शाहजहां, समझती क्या हो खुद को।
ज़ैनब की तन्हाई पसंदी से ये हुआ था कि घर में रहने वाली हर लड़की की नोकझोंक खत्म हो गई थी। वो सारा वक्त अपने कमरे में बंद रहती। इन्हीं दिनों घर में यूसुफ की आमद हुई। अगरचे ज़ैनी उस्मान की तरह यूसुफ को भी बहुत चाहती थी, पर इससे भी वो इनके रवैये में कोई तब्दीली नहीं आई थी। और ये बात मिस्टर एंड मिसेस हुसैन के लिए खुशगवार नहीं थी। वो दोनों ही इसकी तरफ से परेशान थे कि वो कैसे ज़ैनी को एक्टिविटी में इन्वॉल्व करें, क्योंकि वो जब भी कोई आउटिंग प्लान करते तो वो कॉलेज का बहाना करके मना कर देती। पर जैसे ही एग्जाम्स हुए, हुसैन अपने साथ इसे फैक्ट्री ले जाने लगे और वह जब तक फैक्ट्री में रहते तो साथ ही रहती, इधर उधर घूमती फिरती। आहिस्ता आहिस्ता इसका अंदाज बदलने लगे तो पहले की तरह हंसने बोलने लगी। अगरचे अभी भी वो शहीना को अहमियत देने के लिए तैयार नहीं थी, पर मामला कदरे बेहतर थे। दूसरी तरफ शहीना, जो इस पर कतई रजामंद नहीं थी कि वो फैक्ट्री जाए, इसमें इतनी मुस्बत तब्दीली के बाइस खामोश हो गई थी। वो इतनी पुरकशिश थी कि कोई भी इस तरफ बासानी अट्रैक्ट हो जाता। गोरा रंग, काले बाल और काली सी आंखें जो देखने वालों को सहराज़ादा कर देती और बात शहीना की फ़िक्र में मुब्तला करती थी। एक तो कच्ची उम्र, ऊपर से कच्ची सोच। फिर इन्हीं दिनों एक हैरत अंगेज़ वाक़या पेश आया। ज़ैनी के लिए रिश्ता है और तब पहली बार एहसास हुआ कि वो भी इस उम्र में दाखिल हो गई है जब वो नाजुक कलियां खिलने लगी हैं और इनकी महक दूर दूर तक फैल जाती है। रिश्ता ताहयात में मुनासिब था। हुसैन और शाहीना को इस पर कोई एतराज़ नहीं था। फिर जब उन्होंने कलसूम से बात की तो वो भी फ़ौरन राज़ी होगी। रिश्ता नहायत ही मौजूद था, पर हुसैन को झटका तब लगा जब ज़ैनी ने रिश्ते से इनकार किया, बल्कि खुद अपनी पसंद से भी आगाह कर दिया। हुसैन रवायती भाई नहीं थे, लेकिन रिश्ता इतना अच्छा था कि वो जवाब भी देना नहीं चाहते थे। लेकिन ज़ैनी ने भी अपनी ज़िद पे अड़ गई थी। हुसैन समेत सभी ने इसको समझाना है, पर वो ना मानी। बिलाखिर हुसैन को ही रिश्तों वाले को जवाब देना पड़ा और वो ज़ैनी का दिल नहीं तोड़ना चाहते थे। मजबूरन वो ज़ैनी के बताए हुए रिश्ते पर रजामंद हुए। वो हुसैन की फैक्ट्री के साथ बतौर डीलर काम कर रहा था, लेकिन इससे मिलकर इनके पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई। वो आदमी उम्र में हुसैन से भी बड़ा था। पहली बार इन्हें अपनी बहन की दिमागी हालत पर शक हुआ था। उन्होंने इस रिश्ते को कबूल करने से साफ इनकार कर दिया था और ये बात ज़ैनब को पता चली थी तो इसमें अजीब तूफान और बदतमीज़ी बर्पा कर दिया था। ज़ैनी बेटा, तो मेरी बात समझ नहीं हो रही हो। वह शख्स तुम्हारे काबिल नहीं है मेरी बच्ची। हुसैन ने इसकी मिन्नत की थी। क्या समझो भाई, साफ साफ क्यों नहीं कहते? क्या मुझे खुश देखना नहीं चाहते? आप चाहते हैं कि मैं हमेशा आपके ग़ुलाम बन के रहूँ, जॉब करें मैं वही करूँ? वो मेरे काबिल है या नहीं, इस फैसला आप करने वाले होते कौन है? शट अप ज़ैनी, ये कैसे बोल रही हो तुम अपने भाई से? हमारा अच्छा बुरा और कौन सोचेगा? कुलसुम को झटका लगा था। वो जानती थी कि हमेशा से ज़ुबान की कड़वी रही है, पर ज़हर गलती है, इसके एहसास अब हुआ था। भाजी प्लीज़, आप इन मामला से दूर रहें तो बेहतर है। भाई के पास इनकी बीवी है, इसका अच्छा बुरा सोचे। ज़ैनी ने शहीना को खामखाई लताड़ा था। वो जो पास ही उस्मान और यूसुफ के लिए बैठी थी। और वैसे भी मैंने शादी का फ़ैसला कर लिया है। ये मेरी लाइफ है और मैं अपना अच्छा बुरा बेहतर समझ सकती हूँ। हाँ बेटा, पर तुम ठीक कह रही हो, पर वो तुम्हारे लायक नहीं है। ओह, तो आप मेरी खुशी चाहिए कि नहीं? ऐसा नहीं है बेटा, अगर वो अच्छा इंसान होता तो मैं हरगिज़ से इनकार ना करता। वो लालची इंसान है, तुम समझ नहीं पा रही। अच्छा, तो असल बात तो आपने अब की है। आप मुझे कुछ नहीं देना चाहते ना, तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं इसके बगैर हरगिज़ नहीं रह सकती। सैनी भागती हुई लॉन की तरफ गई थी और ख़ुद पे जल्दी जल्दी पेट्रोल डालने लगी, लेकिन इस पे वो खुद आग लगाती। कुलसुम और शहीना पहुंच गई थी। वो दोनों से रोकने की कोशिश कर रही थी। पागल हो गई हो सैनी, होश में आओ, क्या कर रही हो ये? कुलसुम ने से कंधों से पकड़ कर झंझोड़ा था। नहीं आना मुझे होश में। क्या करूँगी होश में आकर? नहीं है वो मेरे भाई, नहीं आप मेरी बहन, आप सब दुश्मन है मेरे चले जाती हूँ यहाँ से, छोड़ दे मुझे, मर जाना चाहिए। ये सब आपकी वजह से हुआ, आपने छीन लिया मुझसे मेरा भाई। अब वो पागलों की तरह शहीना पे चीख रही थी। बस करो ज़ैनी, क्या हो गया है? तुम क्यों ऐसे ख्यालात और वहमत पाल रही हो? कुलसुम बोलते बोलते रो पड़ी थी। क्यों करूँ मैं आपका ख्याल? किसी ने मेरा ख्याल किया? बाप कहते हैं ना खुद को मेरा, तो बाप बन कर दिखाएं। वो तो भाई भी ना बन सके। चलते हैं मेरी खुशियों से, नहीं है वो मेरे भाई। ज़ैनब आपे से बाहर हुई थी। इसे संभालना शहीना और कुलसुम के बस की बात नहीं थी। दरवाजे में खड़े हुसैन बहुत देर से देखते रहे थे। फिर जैसे इन्होंने एक फैसले पर पहुंचे थे, उन्होंने आगे बढ़कर ज़ैनी को अपने सीने से लगाया था। नहीं आप मेरे भाई नहीं है। हाँ ठीक है, नहीं हूँ मैं तुम्हारा भाई, बस चुप चुप कर जो, बिल्कुल चुप। इनकी आंखों से आंसू निकले थे और कुलसुम को लगा इनका दिल भाई के आंसुओं में डूब रहा है। भाईजान, वो बस इतना ही बोली थी, इससे ज़्यादा की हिम्मत कहाँ थी इनमें। नहीं आप मेरे भाई। ज़ैनी अभी भी एक ही बात बोले जा रही थी। हाँ नहीं हूँ मैं तुम्हारा भाई, ठीक है चुप कर जाओ। हुसैन इसका चेहरा अपने हाथों में थामा। अब ये बात गौर से सुनो। उन्होंने इसके आंसू साफ किए थे। ज़ैनब ने हाँ में सर हिलाया था। मैंने तुम्हें बहुत समझाया, बहुत कोशिश की तुम मान जाओ, पर तुम नहीं मानी। अब वो होगा जो तुम चाहोगी, ठीक है? हुसैन ने इसका चेहरा ऊपर किया था। ज़ैनी ने फिर हाँ में सर हिलाया था। लेकिन इसके बाद हर जिम्मेदारी तुम्हारी होगी। अपना अच्छा बुरा सुख दुख तुम खुद देखोगी। हुसैन के अल्फाज ने बाकी दोनों की समातों पर
گویا بم گرایا تھا۔ حسین آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ بچی ہے، نہ سمجھ ہے، ہم بات کر سکتے ہیں، شہینہ نے آگے بڑھ کر کہنا چاہا، پر حسین نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا تھا۔ بس تم لوگ شادی کی تیاری کرو۔ شہینہ اور کلثوم نے کتنا سمجھایا تھا حسین کو، پر اس معاملے میں انہوں نے بھی کسی کی نہ سنی تھی، اسی لیے نہ چاہتے ہوئے بھی دونوں کی شادی کی تیاریاں مکمل کر لی تھی۔ اگرچہ حسین اس شادی کے دل سے رضامند نہیں تھے، پر زینی کی ضد نے انہیں مجبور کر دیا تھا۔ آج تک ان کی کوئی ضد ٹالی نہیں گئی تھی، تو اب کیسے ممکن تھا کہ انکار ہو جاتا؟ پر زینی اس بات سے لا علم تھی کہ اس بار جو خواہش اس نے کی ہے اسے پورا کرنے میں حسین ہلکان ہو گئے تھے۔ رسم دنیا نبھانے کے لیے گھر میں نکاح کی تقریب رکھی گئی تھی اور بہت خاص لوگوں کو ہی بلایا گیا تھا۔ حالانکہ اپنی شہزادی جیسی بہن کے لیے انہوں نے شہزادے کے خواب دیکھے تھے، محلوں کا جشن سوچا تھا، لیکن کچھ خوابوں کی قسمت صرف خواب ہی رہنا ہوتا ہے، جیسے کہ زینب کے معاملے میں ہوا تھا۔ نکاح کی تیاریاں مکمل کر لی گئی تھی، تقریب چھوٹی تھی پر پھر ہر لحاظ سے مکمل تھی۔ کمی تھی تو صرف ان کے ارمانوں کی جو حسین کے دل میں رہ گئے تھے، اور اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ ان کے ارمانوں کو دل میں کسی کونے میں ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا جاتا، اور پھر وہ وقت میں گزر گیا تھا جس نے زینی کو سب سے پرایا کر دیا تھا۔ ہلکا کام والا لال جوڑا پہنے، وہ ہلکے ہلکے میک اپ میں بھی بہت روپ چودھویں کا چاند کی طرح چمک رہا تھا، جس کی روشنی دیکھنے والوں کی آنکھیں چندیا گئی تھیں۔ سب لوگ اس سے سجے سورے روپ میں اش کر اٹھے تھے۔ اپنی خواہش کو پورا کرنے کی جانب اس کا چہرہ مزید نکھر گیا تھا۔ ڈھیروں سکون وہ اپنے اندر پھیلا محسوس کر رہی تھی، جس کا اندازہ اس کی آنکھوں سے بخوبی لگایا جا سکتا تھا۔ دیکھنے والوں کی نظریں تو مانو اس پہ جم کر رہ گئی تھی، پر نہیں دیکھا تو حسین نے، اور دیکھتے بھی کیسے؟ جسے اتنے نازوں سے پالا تھا، اس کو کس طرح رخصت ہوتے دیکھتے؟ پر زینی کو اب پرواہ بھی کہاں تھی، اس کے لیے تو اپنی خواہش کا پورا ہو جانا ہی بہت تھا۔ لیکن وہ یہ بھول گئی تھی کہ اپنوں کا دل دکھا کر کب کون خوشی سے جی پاتا ہے۔ رخصتی کا وقت کلثوم سے اس سے مل کر رو پڑی تھی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی شکوہ زبان پہ آ گیا تھا۔ زینی، تم نے ہمارے ساتھ نہیں بلکہ اپنے ساتھ ظلم کیا ہے۔ شہینہ بیگم ملنے کے لیے آگے بڑھی تھی، پر زینی نے انہیں نظر انداز کر دیا تھا۔ وہ آج بھی سب کا ذمہ دار انہی کو سمجھتی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی حسین کے پیچھے آ کھڑی ہوئی تھی۔ کتنی دیر وہ انتظار کرتی تھی، پر حسین نے اس کی طرف رخ نہیں کیا تھا۔ وہ جو سمجھی تھی کہ رخصتی کے وقت بھائی سے مل کر اپنا دل ہلکا کر لے گی، مگر ان کا ارمان دل میں ہی رہ جانے والا تھا۔ بھائی جان، زینی نے حسین کو پکارتا، اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی حسین نے کچھ پیپرز اور ایک بیگ زینب کی طرف بڑھایا تھا۔ یہ کچھ پراپرٹی کے پیپرز ہیں، کچھ چیزیں جو میں نے تمہاری شادی کے لیے لی تھی۔ کچھ کمی ہے تو بتا سکتی ہو، میں تمہاری ہر ضرورت پوری کروں گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ تم اپنی آنے والی زندگی میں اتنی ہی خوش رہو گی جتنا تم نے سوچا ہے۔ زندگی میں کبھی کوئی ضرورت پڑے تو بلا جھجک کہنا، میں ہمیشہ تمہاری ضرورت پوری کروں گا۔ کہہ کر حسین رکے نہیں تھے، پر زینی کو لگا کسی نے اس کے کانوں میں سیسا اونڈیل دیا۔ اس نے کیا سوچا تھا اور کیا ہو گیا تھا؟ اس کو تو لگا تھا کہ وہ حسین کو منا لے گی، پر نہیں، وہ اکیلی ہو گئی تھی۔ عرب گھر کی دہلیز اکیلے ہی پار کرتے پہلی دفعہ اسے احساس ہوا تھا وہ کیا پیچھے چھوڑے چلی جا رہی ہے۔ وہ چلی گئی یہ جانے بغیر کہ میرے دل پر کیا قیامت گزر گئی۔ اس نے کبھی پلٹ کر نہیں دیکھا، کتنا انتظار کیا میں نے، پر وہ نہیں آئی، اور اس کا خیال کبھی اس دل سے گیا ہی نہیں۔ حسین کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، پر کس میں کبھی اتنی ہمت نہ تھی کہ آگے بڑھ کے انہیں صاف کر دے۔ عثمان کی حالت تو ایسی تھی جیسے کاٹو تو خون ہی نہ نکلے۔ شہینہ اور یوسف الگ فکر مند تھے، جبکہ حسین اپنی دھن میں تھے۔ برسوں سے درد سینے میں قید رکھا تھا، آج آنسو اور الفاظوں میں اس کا بیان ہو جانا ہی بہتر تھا۔ وہ چلی گئی، پھر کبھی واپس نہ آنے کے لیے۔ وہ جانتی تھی میں ناراض ہوں، پر وہ یہ بھی جانتی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے اگر وہ مجھے منائے گی تو میں مان جاؤں گا۔ پر وہ نہیں آئی۔ کتنا ڈھونڈا میں نے اسے، پر وہ نہیں ملی۔ شانزے کو دیکھا تو لگا میری زینی کھڑی ہو گئی ہے میرے سامنے، وہی روب جماتا انداز، وہی غصہ بھری آواز، وہی نقش۔ میں خود پر قابو نہ رکھ سکا، اسی لیے اسے ڈھونڈنے لگا، پر کہاں ڈھونڈتا اس کو؟ ہر روز یہ بات مجھے ستاتی ہے۔ میری بہن، میری جان، جسے میں نے زمانے کی گرم سرد ہوا سے بچا کر رکھا، اس نے خود کو جلتی آگ میں دھکیل دیا، اور میں بے بس تماشے بن گیا۔ اپنی بیٹی کو روک بھی نہیں سکا، اسے نہیں بتا سکا کہ میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں، لیکن غلطی اس کی نہیں تھی، غلطی میری تھی۔ میں اپنی ذمہ داری نہیں نبھا سکا، میں وہ سب نہیں کر سکا جو کوئی باپ اپنی اولاد کے لیے کرتا ہے، میں ایک اچھا بھائی نہیں بن سکا۔ حسین کے آنسوؤں میں روانی آ گئی تھی۔ شہینہ نے ان کی طرف بڑھنا چاہا تھا، تبھی اپنے پیچھے کلثوم کی آواز سنائی دی تھی، نہیں بھائی جان، آپ بہت اچھے بھائی ہیں۔ کلثوم جو جانے کب آئی تھی اور کیا کیا سن چکی تھی، حسین کے گھٹنوں پہ سر رکھے رو پڑی تھی۔ آپ ایسا نہیں کہیں بھائی جان، بس وقت ہی ایسا تھا، آپ کی غلطی نہیں ہے۔ آپ نے تو باپ سے پڑھ کر ہمیں پالا، ساری خواہشاتیں پوری کی، دن رات کی پرواہ کیے بغیر۔ حسین نے انہیں اپنے سینے سے لگایا تھا، جبکہ کلثوم ان کی آنکھوں سے آنسو صاف کر رہی تھی۔ آپ جانتے ہیں آپ اس دنیا میں سب سے اچھے بھائی ہیں، پریشان نہ ہو بھائی، وہ مل جائے گی، ہم سب ہیں نا آپ کے ساتھ۔ محو بدل رہا تھا، تھوڑی دیر پہلے جو صفحے ماتم بچھا ہوا تھا اب سمٹ رہا تھا۔ عثمان خود کو کافی حد تک کمپوز کر چکا تھا، اسی لیے حسین کے پاس آیا۔ چہرے پہ شرمندگی کے اثار اتنے واضح تھے کہ ایک نظر پڑ رہے جا سکے تھے۔ پاپا
کیا آپ اپنے اس نکمے بیٹے کو معاف کر سکتے ہیں؟ عثمان کا سر جھک گیا تھا۔ حسین تڑپ گئے تھے اس کے انداز پہ، وہ تو ہمیشہ ان کے لیے فخر کا باعث رہتا، تو پھر کیسے اس کے اپنے سامنے جھکا ہوا سر دیکھتے؟ جبکہ یوسف کو بھی شدید جھٹکا لگا تھا۔ حسین نے اپنے بیٹے کو گلے سے لگایا تھا، اور یہ تو ان کی ذات کی خوبی تھی کہ معاف کر دینا۔ وہ بڑی سے بڑی بات یہ کہہ کر معاف کر دیتی کہ اللہ کی رضا، اللہ راضی رہتا ہے ان لوگوں سے جو دوسروں کو ان کی غلطیوں پہ معاف کرتے ہیں۔ عثمان باپ کے گلے لگ کر رو رہا تھا۔ پاپا پلیز مجھے معاف کر دے، میں نے آپ کو غلط سمجھا، پر مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ کسی تکلیف سے گزر رہے ہیں۔ مجھ سے غلطی ہو گئی پاپا، مجھے آپ کو سمجھنا چاہیے تھا، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ بس میرا بچہ، غلطی سب سے ہی ہوتی ہے، لیکن اچھا یہی ہے کہ معافی مانگ لی جائے اور معاف کر دیا جائے، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ اور یہ بات عثمان بہت اچھی طرح جان گیا تھا کہ وہ کس دیر کی بات کر رہے ہیں۔ نہیں بابا، اب اتنی بھی دیر نہیں ہوئی، ہم سب مل کر ڈھونڈیں گے چھوٹی پھپھو کو اور انہیں گھر لے آئیں گے۔ یوسف نے بات میں ٹکڑا جوڑا تھا، اور کلثوم اور شاہینہ دونوں کے چہرے پہ اطمینان آیا تھا۔ ویسے پاپا ایک بات پتہ ہے آپ کو، بھائی نے کتنی چالاکی سے میری جگہ لینے کی کوشش کی ہے۔ میں نے کب کوشش کی؟ عثمان جو اس حملے کے لیے تیار نہیں تھا حیران رہ گیا۔ بس بھائی، زیادہ معصوم نہ بنے، ابھی آپ نے کہا نا نکما بیٹا، تو زیادہ فری مت ہو۔ پاپا کا نکما بیٹا میں ہوں اور ہمیشہ میں ہی رہوں گا، آپ تو پاپا کے اچھے بیٹے ہیں نا۔ یوسف کی بات پہ سبھی ہنس پڑے تھے، اور ایک اداسی جو محول پہ تاری تھی ختم ہو گئی تھی۔ اور ہاں بھائی، ایک بات اور، یوسف نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، وہ جو سوچ رہا تھا کہ آپ کی بارات لے جانے کی بجائے بلوا کر آپ کی رخصتی کر دیں، وہ کیا ہے نا، آپ آج کل لڑکیوں سے زیادہ اچھے روتے ہیں، وہ شرارت سے کہتا ہوا بھاگا تھا، جبکہ عثمان بھی تیزی سے اس کے پیچھے ہی گیا تھا، اور باقی تینوں انہیں مسکراتا دیکھ کر ہی خوش ہو گئے تھے۔ اور یہ تو اس گھر کی روایت تھی، ایک کی خوشی میں سب خوش۔ اب اگر منظر میں کوئی کمی تھی تو صرف زینب کی۔ ڈیش انسان، کہاں تھا تو؟ محسن نے اس کے پین کھینچ کر مارا تھا۔ او محسن ہائے، یوسف کو اس سے دیکھ کر بولا، تیری ہائے کی تو ایسی کی تیسی، ابھی یہی تجھے پڑے گی۔ محسن کے ارادے اچھے خاصے مشکوک تھے، اسی لیے یوسف پیچھے ہوا تھا۔ دیکھ، میں تجھے سب سمجھاتا ہوں۔ یوسف نے پھر سے کوشش کی۔ تو سمجھائے گا مجھے؟ تو سمجھ کہ تیرے لیے میں نے کتنا بڑا رسک لیا ہے۔ اس نے دوسرا پین مارا۔ یار رک تو، میری بات تو سن۔ یوسف نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ محسن نے بورڈ مار کر اس کی طرف پھینکا۔ منہ بند رکھ اپنا، تم میری بات سن۔ تیرے لیے میں نے ایڈمن بلاک میں گھس کر اسے فون کیا، اسے آنے کے لیے منایا، پوری رات تو میری بیکار کی پوچھ کے وہ آئے گی یا نہیں، اور تو صبح تک خود نہیں آیا، ساتھ ہی تو نے اپنی نوٹ بک کھینچ کے ماری۔ جبکہ یوسف اس بار حملے کے لیے بچ گیا تھا، پتہ نہیں وہ نشانہ صحیح نہیں لگا رہا تھا یا پھر یوسف ہی اتنا اچھا ڈیفینڈر تھا، ہر بار بچ جاتا تھا۔ اچھا بابا معاف کر دے، غلطی ہو گئی، کچھ مسئلہ ایسا ہو گیا تھا، یوسف نے کان پکڑتے ہوئے بولا تھا۔ یوسف کے چہرے پہ کوئی لہر آ کر گزری تھی۔ تو جانتا ہے کل کتنا ہنگامہ ہوا تھا یہاں؟ تیرے والی اور وہ رانیہ کل دوبارہ آمنے سامنے ہوئی تھی، ایک بار وہاں تمہارے حجرے میں، اس کا اشارہ سیڑھیوں کی طرف کیا گیا تھا، اور دوسری بار کینٹین میں۔ محسن کافی سیریس تھا۔ تو پھر؟ یوسف نے غور سے اسے دیکھا۔ تو پھر یہ کہ چراغوں میں روشنی نہ رہی، محسن نے تب کر جواب دیا تھا۔ ارے یار، تو اور تیری عجیب صورت پہ بڑبڑا لکھا تھا۔ یہ بتا چراغ کس کے تھے؟ یوسف جھنجھلایا تھا۔ مقابل اگر شانزے سے آنا تو چراغ کس کے ہو سکتے ہیں؟ محسن نے الٹا ہی سوال کیا تھا، پھر دونوں ہی تالی مار کر ہنسے تھے۔ شانزے یونیورسٹی آ گئی تھی اور اب ہر جگہ بہانے سے جا رہی تھی جہاں یوسف ہو سکتا تھا، پر یوسف آج کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اسے شدید غصہ آ رہا تھا پر بیکار تھا۔ صبا جو کافی دیر سے اسے نوٹ کری تھی بول پڑی تھی، کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ ہو سکتا ہے یوسف آج آیا ہی نہ ہو۔ شانزے کے منہ سے حیرت سے کھل گیا تھا کہ اس نے تو ایک لفظ بھی نہیں بولا تھا، پھر کیسے صبا نے جان لیا؟ نہیں، میں یوسف کو نہیں ڈھونڈوں گی۔ شانزے کی آواز کمزور آواز آئی تھی۔ دیکھو شانزے، میں بچی نہیں ہوں، اللہ کے کرم سے اللہ نے مجھے 2 آنکھیں دی ہیں جو کام کرتی ہیں۔ کل بھی تمہاری نظر یوسف کو ہی ڈھونڈ رہی تھی اور آج بھی تم ہر جگہ جا چکی ہو جہاں وہ ہو سکتا تھا۔ اب مجھے بتاؤ ماجرا کیا ہے؟ صبا نے کڑے تیوروں سے اسے دیکھا تھا۔ کچھ نہیں، لمبی کہانی ہے۔ پھر کبھی؟ شانزے نے بات ٹالی تھی۔ کوئی بات نہیں، میرے پاس بھی بہت وقت ہے۔ صبا نے جٹائی کا انتہا کچھ ہوا تھا اور مجبوراً شانزے کو اپنی کڈنیپنگ سے لے کر اب تک کی ساری بات اسے بتانی پڑی تھی۔ بس یہی قصہ ہے، میں اس کا شکریہ ادا کر کے اس قصے کو یہ ختم کرنا چاہتی ہوں۔ پریشانی سے اس کے چہرے پر ظاہر تھی۔ صبا کو اپنی معصوم لڑاکا دوست پہ بے تحاشا پیار اور ترس آیا تھا، کیونکہ جس قصے کو وہ ختم کرنے کی بات کری تھی وہ نہ شروع اپنی مرضی سے ہوتا ہے اور نہ ہی ختم، لیکن فی الحال وہ کچھ بولے شانزے کو پریشان نہیں کر سکتی تھی، اور بہتر یہی تھا کہ وہ خود اپنی کیفیت کو پہچانے۔ اچھا تم پریشان مت ہو، یہ بھی تو ممکن ہے کہ یوسف آج آیا ہی نہ ہو۔ صبا نے اس سے ریلیکس کرنے کی کوشش کی۔ نہیں، وہ یونیورسٹی آیا، شانزے اس کی بات سے انکار کیا تھا۔ تمہیں کیسے پتا؟ صبا کو تجسس ہوا تھا، وہاں پارکنگ میں اس نے اس کی بائک کھڑی دیکھی ہے۔ شانزے نے پارکنگ کی طرف اشارہ کیا۔ شانزے، وہاں اور بھی بائکس ہیں، تمہیں کیسے پتا کہ وہ اس کی ہے؟ سب کو حیرت ہوئی تھی۔ گاڑی کی نمبر
APA 321 है, इसकी ही गाड़ी का नंबर है, शानजे ने बताया था। सीरियसली शानजे, श्योर पॉसिबल? सबा का हैरत से बुरा हाल था। मैंने ऐसा क्या कर दिया? तुम्हें इसकी गाड़ी का नंबर तक याद है? हाँ तो इसमें कौन सी बड़ी बात है, इतनी बार इसकी गाड़ी पे नज़र पड़ी है, रह गया याद? शानजे कुछ उलझी थी। ये कि शानजे एहसान इस यूनिवर्सिटी की कितने लोगों की गाड़ियों पे नंबर प्लेट्स याद है तुम्हें? सब छोड़ो, मिस कलसुम तो तुम्हारी फेवरेट है, इन्हीं की गाड़ी का नंबर बता दो, सबा ने उठते हुए कहा था, जबकि शानजे दिल ही दिल में मिस कलसुम की गाड़ी का नंबर याद करने की कोशिश करने लगी थी। क्या हुआ, आज बड़ी मसरूफ़ हो? महरा ने इसे मुखातिब करते हुए कहा था। बस यार एक फ़ाइल है, इसी पे काम कर रही हूँ। सुना है आज उस्मान बॉस आ रहे हैं, तो सोचा हर चीज़ पहले से ही कर लो। वो कब क्या मांग ले कुछ पता नहीं। अरेजे ने फाइल पे झुक कर ही जवाब दिया था। हाँ ये तो है, उमर की निस्बत उस्मान बॉस काफ़ी मुश्किल पसंद है, 1000 कीड़े मकोड़े निकाल कर कोई चीज़। माहिर ने इस अंदाज से कहा कि अरेजे को हंसी आ गई। लगता अभी तक नहीं आए, वरना हंसी की आवाज़ पे गुस्सा आ जाता। अरेजे ने हंसते हुए कहा, नहीं आ गए हमें, बस तुम्हारी तलबी नहीं हुई अभी तक। बड़े पंक्चुअल हैं, नहीं आते तो नहीं आते, और जब आते हैं तो टाइम पे। तुम बगैर घड़ी देखकर भी वक्त का पता लगा सकती हो। अब वो दोनों माहिर की बात पर हंस रही थी, और वो ऐसी ही थी, सबको हंसाने वाली। लेकिन किस्मत की खराबी के इसी ऐन वक्त उस्मान अपने रूम से निकला था। अरीज़े को हंसी इतनी दिलकश लगी थी कि वो इसको रुक कर देखने पर मजबूर हो गया था, जबकि माहिर वहाँ से खिसक गई थी और अरेजे की हंसी को ब्रेक लगा था। लास्ट टाइम हुई इज्जत अफजाई से अच्छी तरह याद थी, जबकि उस्मान इसका जायजा लेने में मसरूफ था। कुछ था अरेजे में जो इसे हमेशा मतवज्जो करता था। ऐसा नहीं था कि इसने कोई खूबसूरत लड़की नहीं देखी थी। जिस क्लास में इसने ताल्लुक था वहाँ ऐसी शक्लें आम थी, और जिनकी नहीं होती थी वो तराश खराश से बनवा लेती थी। पर फिर अरेजे सबसे मुख्तलिफ थी। सर को चाहिए आपको? अरेजे ने बिला आखिर पूछ ही लिया। जी मेरे रूम में आए। उस्मान को अपनी हालत पे शदीद गुस्सा आया था। चलो अरेजे मैडम, यू एंड यू का कॉरपोरेशन और इसके मुज़फ़्फ़ात में तुम्हारी पेशी का वक्त हुआ चाहता है। इसने खुद कलामी की थी और धड़कते दिल के साथ दरवाजे पर दस्तक दी। कमान अपनी रोबमाती आवाज़ से इजाज़त दी थी। मिस अरेजे, मुझे उम्मीद है आपकी वर्किंग कंप्लीट हो गई होगी, और प्लीज़ मुझे फ़ाइल दे दें ताकि मैं देख सकूं। इसने आयतल कुर्सी का वेट करते हुए फाइल उस्मान को पकड़वाई थी, और अब वो बगौर इसका जायज़ा लेने में मसरूफ था। आयशा को लगा जैसे जैसे वो फाइल देख रहा है इसका मूड ऑफ होता जा रहा है। इसने अपना सांस रोकता हुआ लगा। आज फिर इसकी क्लास पक्की थी। आपका फॉर्मेट अच्छा है, पर आपकी ओवरऑल वर्किंग में मिस्टेक्स हैं। कहीं आप पे स्टॉक आउट हुआ है तो कहीं इन हुआ हो, और जहाँ इन होता है वहाँ पे आउट का कोई जिक्र नहीं। ऐसे तो पता ही नहीं चलेगा कि रिमेनिंग क्वांटिटी कौन सी है, और ग्रेड्स नंबरिंग में आपने मेंशन ही नहीं किया, तो पता कैसे चलेगा कि कौन से ग्रेड की बात हो रही है? मारे गए। वो सर नीचे उंगलियां मरोड़ने में मसरूफ थी, जैसे फाइल एग्जाम के रिजल्ट के वक्त फेल होने वाले बच्चे करते हैं। लोटिस नंबर में मिसिंग है। ऑर्डर्स लेते हुए, अगर आपके पास लोटिस नंबर ही नहीं है तो फिर आपको यहाँ कैसे याद रहेगा कि कौन से लोटिस में मटेरियल जाएगा? वो अब शर्मिंदगी से होंठ पीट रही थी। अर्ली प्लानिंग की बात करें तो आपकी शीट में सबसे बड़ी मिस्टेक ये है कि किसी कस्टमर ने सीज़न में कितना कंज्यूम किया है पता ही नहीं चल रहा, और फिर अपकमिंग सीज़न में फोरकास्ट कैसे होंगी, और इसके बगैर तो ये कतई बेकार है। फलाजी, अरीज़ा को अपनी हमाकतों पर चक्कर सा आया था, और साथ अपनी बेइज्जती पर रोना आया था। आफ्टर ऑल इसकी पहली प्रोफेशनल बेइज्जती थी। उस्मान ने भरपूर नज़र इस पर डाली थी, और फिर तशवीश भरी नज़रों से इसे देखते हुए फाइल इसकी तरफ बढ़ाई थी। अमेजिंग, अगर काम में गलतियाँ होंगी तो ऐसे बदफास हो जाते हैं। उस्मान ने गहरी सांस ली थी। देखो रेजे, कोई भी एक दिन में कुछ नहीं सीख लेता, मेहनत करनी पड़ती है, अपनी गलतियों से सीखना पड़ता है। गलतियाँ करना कोई गलती नहीं होती, बल्कि अपनी गलतियों से ना सीखना गलती है। इसलिए आप गलतियाँ ज़रूर कीजिए, लेकिन इनकी असलाह भी करें, और जब कोई आपकी गलतियों की निशानदेही करे तो इसको गौर से सुने, ताकि अगली दफ़ा किसी से कुछ कहने की ज़रूरत ना पड़े। अब मैं जाऊँ? अब आप जाओ। इसमें अब इतनी नज़रें झुकाई हुई थी कि वो बार बार पलकें झपका रही थी, जैसे आंसुओं को रोकने की कोशिश करी हो। छे ज़रूर, मगर आखिरी गलती भी सुनती जाए। जब कोई आपको रिपोर्ट आपकी बनाए तो इस पे अपना नाम और साथ में एक सिग्नेचर का कॉलम भी बनाया करें। बेख्तियार इसके मुंह से निकला था, जबकि आधे से मजबूर वो हाथ माथे पर मारा था। मैं ख्याल करूँगी सर, अगली दफ़ा आपको कोई शिकायत नहीं दूंगी। ओके, उस्मान ने अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए कहा था, जबकि अरेज़े तेज़ी से रूम से निकल गई थी, और इस डर से कि कहीं फिर से कोई गलती इसके आड़े ना आ जाए। शान से थका कर अपनी मखसूस जगह की तरफ चल दी थी। इतना तो वो जानती थी कि यूसुफ आया,
تو پھر کہاں چپ کر بیٹھا ہے؟ وہ اپنے خیالوں میں چل رہی تھی، جب الگ بات ہے کہ اس کے خیال اتنے زوردار تھے کہ دوسرے لوگ بھی بآسانی سن سکتے تھے۔ گھر کیا چھوڑ احسان کر دیا بیچارے کہ ایک بار پلٹ کر بھی خبر بھی لی ہو۔ کوئی حد نہیں ہے اس لڑکے کی، کوئی ایسا کرتا ہے کیا؟ ایک نمبر کا بدتمیز انسان ہے، اپنے علاوہ کسی کی پرواہ ہی نہیں ہے۔ مجھے حال ہے جو بھی نظر آتا ہو، پتہ نہیں کہاں چھپ کر بیٹھ گیا، صبح سے ڈھونڈ رہی ہوں۔ وہ اپنے ہی باتوں اور خیالوں میں مصروف تھی، تبھی فرش پہ گرتا پانی اسے دکھائی نہیں دیا، اس لیے سلپ ہوئی، لیکن اس سے پہلے گرتی اس نے خود کو کسی کے مضبوط احسار میں پایا تھا۔ ایک منٹ کو وہ پلک کے جھپکنا بھول گئی تھی، وہی دشمن نجات جسے صبح سے وہ ڈھونڈ رہی تھی۔ دونوں کی نظریں کچھ پل کے لیے ایک دوسرے پر جم گئی تھی۔ شانزہ کو جلدی سے اپنی غلطی کا احساس ہوا، وہ خود کو اس کے بازوں کے اثار سے نکالنے کی کوشش کرنے لگی، جبکہ یوسف اسے اپنی پرسنل پراپرٹی سمجھے چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہ تھا۔ جس لڑکی سے مجھے پیار ہوگا نا، وہ دنیا کی حسین لڑکی ہوگی، اس کی اپنی آواز کانوں میں گونجی تھی۔ جب وہ میری طرف دیکھے گی تو ہوا میں خوشبو پھیل جائے گی، اسے لگا ہر طرف خوشبو پھیل گئی ہے، شانزے کی سانسوں کی خوشبو وہ ہوا میں محسوس کر سکتا تھا۔ یوسف نے اس کے چہرے پر آتی لٹوں کو کان کے پیچھے کیا تھا، اسے ان لٹوں کی مداخلت بہت زہر لگی تھی۔ اس نے بغور شانزے کے چہرے کو دیکھا تھا، کھلا کھلا چہرہ غصے اور معصومیت کے ملے جلے احساس دیے اسے بہت پیارا لگا تھا۔ ایک عجیب دلکشی تھی اس کے چہرے پر، بلا شبہ وہ خوبصورت لوگوں میں شامل ہوتی تھی، لیکن ایسا بھی نہ تھا کہ وہ آخر حسین لڑکی ہو، لیکن کچھ تھا اس میں جو اسے خاص بناتا تھا۔ ہاں، اس کی کالی سا مقناطیسی آنکھیں جو دیکھنے والوں کو سحرزادہ کر دیتی تھی، یہی اسے دوسروں سے منفرد کرتی۔ کالی آنکھیں تو اس نے کبھی نہیں دیکھی تھی، وہ جب بھی انہیں دیکھتا تھا تو ایک عجیب احساس سے جگہ لیتا، جیسے یوسف کی نظریں تھیں کہ جم کر رہ گئی تھی، جبکہ شانزے کی نظریں جھک گئی تھی۔ یوسف کو جلدی اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا، اپنے جذبات پہ قابو پاتے ہوئے مصنوعی غصے سے شانزے کو بولا، تمہارے دماغ کے سکرو ڈھیلے ہیں کیا؟ یہ تو مجھے پتا ہے، لیکن یہ ہیڈ لائٹ جیسی آنکھیں، ان کے آگے ان کے سکرو بھی تمہارے دماغ کی طرح ڈھیلے ہیں۔ ہر بار بچانے نہیں آؤں گا، سمجھی؟ اس نے اپنا کالر جھڑا۔ ایکسکیوز می، میں نے تمہیں انویٹیشن نہیں بھیجا تھا کہ مسٹر یوسف میر، میں مصیبت میں ہوں اور آ کے مجھے بچاؤ، تم خود آئے ہو؟ وہ کہہ کر لائبریری کی طرف بڑھ گئی تھی۔ شانزے کو کتنی دیر یقین نہ آیا کہ وہ اپنی آنکھوں پر، لیکن یوسف کی باتوں پہ جیسے آگے لگا دی تھی، اسی لیے شانزے نے ساری مروت سائڈ پہ رکھتے ہوئے کہا، حالانکہ کتنی دیر سے وہ سب رٹے جملے کہہ رہی تھی جو اس نے یوسف کو کہنے تھے، پر اس کو دیکھتی جیسے سب بھول بھال گئی تھی، گنجی کے عامر خان کی طرح، اسی لیے چپ چاپ کھسکنے میں ہی عافیت جانی۔ یوسف کے ہونٹوں پہ ہنسی پھیلی تھی، اس سے پہلے کہ وہ لائبریری میں داخل ہوئی اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ کیا مسئلہ ہے؟ شانزے کتائی تھی، دراصل وہ نہیں چاہتی تھی کہ یوسف اس کے دل کا راز پالے۔ لسن، کیا ہم بغیر لڑے سکون سے 2 منٹ بات کر سکتے ہیں؟ یوسف کی آنکھوں میں محبتوں کے رنگ پھیلے تھے اور شانزے کے لیے ان سے بچنا مشکل ہو رہا تھا، اور جتنا خریز کر رہی تھی اتنا ہی ان کی نظروں سے نظریں تک رہی تھی۔ کر سکتے ہیں، پر تم اپنا یہ دی گریٹ والا ایٹیٹیوڈ سائڈ میں رکھو تو۔ اوکے تو رکھ دیا، یوسف نے مصنوعی انداز میں بولا، اس لیے انداز پہ ہنسی آئی تھی۔ اب بولو بھی۔ شانزہ مزید ان میں سے دیکھ نہ سکی، اسی لیے نظریں چرا گئی، جبکہ یوسف کو اس کا نظریں چرانا بڑا دلکش لگا تھا۔ وہ کیا کہنا چاہتا تھا شانزے کی مسکراہٹ دیکھ کر سب بھول گیا تھا۔ بولو بھی، کیا ہوا؟ شانزے نے اس کے سامنے ہاتھ لہرایا تھا۔ ہاں، وہ کیسی ہے تم؟ کہاں تھی اتنے دنوں سے؟ یوسف کو بات کرنے کے لیے اس پر جملہ اچھا نہیں ملا تھا۔ واہ، کیا انداز ہے جناب کا، بڑی جلدی خیال آ گیا، شانزے نے دل میں سوچا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، اور ویسے آپ کی معلومات میں اضافہ کر دوں، میں کل بھی آئی تھی پر آپ غائب تھے، آخر میں الفاظ چبا چبا کر ادا کیے گئے تھے۔ او، تو مجھے مس کر رہی تھی؟ یوسف نے جان بوجھ کر مس کا ورڈ یوز کیا تھا، جبکہ خود دیوار سے ٹیک لگایا اطمینان سے اس کے پاس نظارہ کر رہا تھا۔ یو نو واٹ، انسان بلی پالے پر خوش فہمی نہ پالے۔ وہ لائبریری کی طرف بڑھ گئی تھی۔ اچھا، تو پھر صبح سے ڈھونڈنے کی کوئی خاص وجہ؟ ابھی کچھ دیر پہلے یہیں سے آواز آ رہی تھی، یہیں کہیں سے، وہ بھی ڈھیٹ بنا تھا، اتنی آسانی سے ہار کیسے مان لیتا؟ شانزے کو بریک لگا تھا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یوسف سب سن چکا ہے، تو کیا وہ اس کا انتظار کر رہا تھا؟ اور یہ انکشاف شانزے کے اوسان خطا کرنے کے لیے کافی تھا۔ وہ اصل میں شانزے کے الفاظ اس کا ساتھ نہیں دے پا رہے تھے۔ کیا؟ یوسف نے اس کی کالی آنکھوں میں جھانک کر دیکھا تھا۔ شانزے کی ایسی حالت دیکھ کر اسے کافی مزہ آ رہا تھا، کیونکہ اس سے کچھ دیر پہلے والی شانزے کہیں غائب ہو گئی تھی، اس کا سارا اعتماد ہوا ہو گیا تھا، اس کے چہرے پر اعتراف لکھا تھا۔ وہ اصل میں محسن کے لیے تمہیں تھینکس بولنا چاہ رہی تھی۔ شانزے نے بلاخر اپنی بات مکمل کی تھی۔ اوہ، تو اب بول دو، یوسف نے بظاہر لاپرواہی سے کہا تھا، لیکن شانزے کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی تھی۔ کچھ پل کے لیے تو لگا تھا کہ یوسف اس کے دل کا راز پا گیا ہے۔ کیا؟ بہت ہمت کر کے شانزے نے جھجکتے ہوئے کہا، وہ جو شانزے سان کہنا چاہتی ہے پر کہہ نہیں پا رہی۔ یوسف وہاں رکا نہیں تھا، وہ جانا چاہتا تھا، جان چکا تھا، وہ جو کہنا چاہتا تھا وہ بنا کہہ گیا تھا، اور شانزے اسے تب تک تکتی رہی تھی جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گیا تھا۔ تو بالآخر ناہنگی کا عملہ لمحہ آ کر گزر گیا تھا، خاموشی سے، اور نئی داستان کی بنیاد رکھ دی گئی تھی، 2 دلوں کی داستان۔
मोहब्बत की दास्तान। क्या हुआ असलम, किस बात के लिए परेशान है? क्यों इधर उधर गुस्सा करता फिर रहा है? अम्मा ने असलम को टोका था जो चीजें यहाँ से वहां भटक रहा था। अम्मा तो चुप कर जा, तुझे नहीं समझ आएगी क्या मसला है। माँ हूँ तेरी, कैसे नहीं आएगी? इतना बड़ा किया है मैंने तुम्हें। अम्मा ने लड़ से इसके सर पर हाथ फेरा था। वो साहब है ना जो जैनब का पता करते हैं, इसने कल आना था पर नहीं आया, और ना इसका कोई फोन आया। इतने महीनों से कभी ऐसा नहीं हुआ था। कहीं ऐसा तो नहीं इसको सब पता चल गया और मेरे सोने का न देने वाली मुर्गी मेरे हाथ से निकल गई हो। असल में परेशानी के इल्म में अम्मा को बोला था, जबकि अम्मा हक्का बक्का सी रह गई थी। इनका बेटा लालच के दलदल में फंसा था, ये तो वो जानती थी, लेकिन इस तक कि ये उन्होंने कभी गौर से नहीं किया था। देख असलम, बेटा इतना लालच अच्छा नहीं है, तो बता क्यों नहीं देता सब कुछ इसको? मुझे तो बड़ा भला आदमी लगता है, बड़ा तरस आता है बेचारे पर। क्या बीतेगी इस पे जब इसे पता चला लगेगा। ओहो अम्मा, अब तो अपना सबक ना शुरू कर देना। हजार दफा कहा है कि तेरे सबक आजकल नहीं चलते, आजकल सिर्फ पैसा चलता है, पैसा। असलम माँ की बात पर मुतफिक नहीं थी। मैं नहीं जानती सबक पुराना है बेटा, पर हर ज़माने के लिए दिए गए सबक है। ये नई बुनियादें वही लोग रखते हैं जो इस रात से वाकिफ़ हों कि माजी में बैठ जाने वाली बुनियादों की क्या वजह थी। देख बेटा, अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है, किसी का सब्र नहीं आजमाते मेरे बच्चे। सब्र करने वाले सब्र करके अगर भूल भी जाएं, लेकिन अल्लाह किसी सब्र की रायगा नहीं जाने देता। और सब याद रखना, दुखी दिल से निकली आह तो सीधा अर्श पे पहुंचती है। अम्मा ये देख, मैं तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ। इसने सच में अम्मा के आगे हाथ जोड़ते, इसका सब्र पड़े ना पड़े पर तेरी चिक चिक जरूर पड़ेगी, तभी साफ नहीं आया। और याद रखना माँ, अगर वो ना आया ना तो मैं सब भूखे मरेंगे। इससे तकरीबन मैं माँ को धक्का दिया और खुद बाहर निकल गया था। अम्मा और आमना दोनों ही एक दूसरे का मुंह देखती रह गई थी। मैं डरती हूँ आमना, कहीं इसका लालच हमारे आगे ना आ जाए। तू समझा बेटा इसे। उन्होंने पास बैठी बहू के बारे में मान से कहा था, जो इनकी हर तरह परेशानी जानती थी। अम्मा पर वो आपकी नहीं सुनती तो मेरी कहाँ सुनेंगे, लेकिन फिर भी मैं बात करने की कोशिश करूँगी। इसने अपने बेटे के मुंह में आखिरी निवाला डाला था। उस्मान नाश्ते के लिए आया तो हुसैन भी वहाँ मौजूद था। शहीना और हुसैन शायद किसी अहम मौजू पे बात कर रहे थे, तभी दोनों काफ़ी सीरियस नजर आए थे, क्योंकि ये बात अब वो दोनों अच्छी तरह जानते थे। खैरियत है पापा, आप गए नहीं अभी तक? उस्मान ने चेयर खींच कर बैठा था। हाँ बस निकल ही रहा था, आज मुझे असलम से मिलने जाना है, काफ़ी दिन से जा नहीं पाया। असलम? कौन असलम पापा? उस्मान ने चाय का कप मुंह से लगा था। वही बेटा जो मुझे जैनी के बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दे पाया है। उन्होंने इसकी बात की वजाहत की थी। साफ ज़ाहिर है कि वो नहीं चाहते थे फिर कोई गलतफहमी हो। हुसैन की आवाज़ में इतनी बेचारगी थी कि वो उस्मान चाहकर भी नज़रअंदाज नहीं कर पाया। इसे इसे पापा से शर्मिंदगी हुई थी, यही वजह थी कि वो मज़ीद कुछ कह नहीं पा था। पापा मुझे आपसे कुछ बात करनी है। हुसैन ऑफिस के लिए निकल रहे थे कि उस्मान ने आवाज़ दी, आ जाओ साथ में चलते हैं, फिर बात भी हो जाएगी। हुसैन दरवाजे से बाहर निकल गए थे। उस्मान पीछे ही चल पड़ा था। इससे पहले कि वो ड्राइविंग सीट संभालता, उस्मान ड्राइविंग सीट पे विराजमान हुआ था। रहमान, आप मेरी गाड़ी ले आए ऑफिस, आज के लिए मैं पापा के साथ ही ड्राइव करूँगा। इसने पापा को मुस्कुरा कर देखा था। क्यों पापा, ठीक है ना? वो दोनों अब शहर की मसरूफ़ तरीन शहरा पर मौजूद थे। तुम्हें कुछ बात करनी थी? हुसैन अपने बेटे की मुश्किल आसान करते हुए बोला। पापा मैंने आपसे जैनब पापा के बारे में बात करना चाह रहा था। उस्मान ने झिझकते हुए कहा। वो एक एक लफ्ज़ संभाल संभाल कर अदा कर रहा था। पहले भी वो काफ़ी तकलीफ दे चुका था, वो मज़ीद कोई दुख ये दे या गवारा ही कब था। हाँ बेटा बोलो, क्या बोलना है? हुसैन ने इसे हौसला दिया था। पापा मैं चाहता हूँ कि मैं भी आपके साथ असलम से मिलने चलूँ, अगर आपको एतराज़ ना हो तो। पापा मैं चाहता हूँ कि हम मिलकर पप्पो को ढूंढें, प्लीज़ पापा। हुसैन के लब ने नहीं बल्कि आंखें भी मुस्कुराई थी। एक सुकून था जो इनके चेहरे पर फैल गया था, और वही सुकून उस्मान ने अपने अंदर महसूस किया था। इसे अपने सवाल का जवाब मिल गया था। कहाँ थे तुम? कल भी गायब रहे और आज भी जब से आए हो गायब हो। रानिया ने यूसुफ को कड़े त्योर से देखा था। कहाँ होना है, बस यहीं हूँ, कुछ काम था इसलिए कल नहीं आ सका, और अब भी बस लाइब्रेरी तक ही गया था। लेकिन तुम तो ऐसे पूछताछ चल रही हो जैसे पुलिस में हो गई हो और मैं कोई फरार मुजरिम, यूसुफ ने तपे हुए अंदाज में जवाब दिया। रानिया को हंसी आ गई थी। नहीं मेरा वो मतलब नहीं था, असल में काफ़ी देर से तुम्हें ढूंढ रही थी लेकिन तुम मिल नहीं रहे थे। हाँ क्योंकि मैंने सुलेमानी टोपी पहन ली थी। यूसुफ का अंदाज अभी भी काफ़ी तपा हुआ था। अच्छा मुंह ठीक करो, तुम्हें कुछ बताना है। सुना है स्टूडेंट वीक स्टार्ट हो रहा है, इसके बाद फाइनल पेपर्स हैं, इसके बाद ग्रैंड पार्टी, और फिर हम यूनिवर्सिटी से आज़ाद। रानिया ने गोल गोल घूमते हुए बाजू ऐसे फैलाए जैसे खुले आसमान पे कोई परिंदा अपने पर फैला रहा हो। अरे वाह, स्टूडेंट वीक पार्टिसिपेट करने की लास्ट डेट क्या है? इसकी इतनी लंबी लिस्ट में यूसुफ को सिर्फ यही एक बात अपने काबिल गौर लगी थी, जिससे इसका मूड फिर से बहाल हो गया था। वो तो मैं नहीं चाहती, बस सुना ही है कि एक दो दिन में अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। ऑडिटोरियम में खबर लाई है, वो भी अधूरी। यूसुफ ने कमेंट पास किया। यूसुफ मैं तुम्हारी दोस्त कोई जासूस नहीं हूँ। अब की बार रानिया को बुरा लगा था। अच्छा चलो खैर,
دیکھتے ہیں پھر کون کون ہے کمپٹیشن میں، یوسف نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ کوئی بھی ہو، مجھے یقین ہے جیتو گے تو صرف تم ہی۔ رانیہ کے لہجے میں بے پناہ محبت تھی، اس کی لو دیتی آنکھیں کسی کو بھی چکا دیتی۔ پر یوسف تو جیسے اندھا ہو گیا تھا، اسے یہ سب نظر کہاں آتا تھا، یا پھر وہ جان بوجھ کر انجان تھا۔ اب شانزے کے ہوتے ہوئے تو سوال ہی نہیں ہوتا تھا کہ وہ کسی اور کی طرف توجہ دے، پھر چاہے وہ رانیہ ہی کیوں نہ ہو۔ پر رانیہ کو اس سب کی خبر ہی کہاں تھی، وہ دونوں ہی خیالوں میں گم تھے۔ یہ الگ بات تھی کہ یوسف شانزے کے اور رانیہ یوسف کے خیالوں میں گم تھی۔ عثمان اور حسین دونوں اسلم کے دروازے پہ کھڑے تھے۔ عثمان پہ تو حیرتوں کا پہاڑ ٹوٹ گیا تھا کہ اس کی پھپھو یہاں ایسے کسی علاقے میں ہو سکتی ہیں، لیکن فی الحال خاموشی کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔ بار بار دروازہ بجانے پر اسلم نے دروازہ کھولا تھا اور عثمان کو دیکھ کر گھبرا گیا تھا، کیونکہ آج تک پہلے حسین ہمیشہ اکیلے ہی آتے تھے۔ صاحب یہ اپنے ساتھ کس کو لائے ہو؟ اسلم نے ڈرتے ہوئے پوچھا تھا۔ گھبراؤ نہیں، یہ میرا بیٹا ہے۔ حسین اس کی گھبراہٹ بھانپ گئے تھے۔ کیا صاحب آپ نے اتنے دن لگا دیے آنے میں؟ اسلم نے بات شروع کی تھی۔ ہاں وہ کچھ مسئلے تھے تو ان کی واضح مصروف تھا۔ تو بتاؤ کوئی خبر ہے؟ زینب تمہیں ملی؟ حسین کی آواز میں بے چینی تھی۔ خبر تو ہے میرے پاس، پر آپ تو جانتے ہیں نا، جب تک پیٹ میں کچھ نہ جائے خبر نہیں نکلتی۔ اسلم نے کمینگی سے کہا۔ دیکھو اسلم، میں نے تمہیں پہلے ہی اتنے پیسے دے چکا ہوں، لیکن آج تک تم نے مجھے کوئی ڈھنگ کا ثبوت نہیں دیا، سوائے اس کے کہ چند پرانی چیزوں کے۔ آخر کب تک میں تمہیں ایسے ہی پیسے دیتا جاؤں گا؟ اب تم جانتے ہو تو آخر بتاتے کیوں نہیں ہو؟ کہاں ہے وہ؟ صاحب میرا کام کرنے کا یہی اسٹائل ہے، بنا پیسوں کے مجھ سے کام نہیں ہوتا۔ آپ امیروں کا بھی عجیب ہے، پہلے تو اپنی عورتیں سنبھالی جاتی اور پھر انہیں یوں گلیوں بازاروں میں ڈھونڈتے پھرتے ہو۔ اور صاحب اب تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ گھر سے بھاگی ہوئی عورت کو ڈھونڈنا اتنا آسان نہیں ہوتا، اور پھر راہ چلتے پھول کی طرح ہوتی ہے جس کو آتا جاتا ہر شخص سونگھتا ہے۔ اسلم نے اپنی ساری حدیں پار کر دی تھی۔ جانے خون کا اثر تھا یا کیا؟ عثمان جس نے ایک بار بھی پاپا اور اسلم کے درمیان مداخلت نہیں کی تھی، اس کے ایسے الفاظ برداشت نہیں کر سکا تھا۔ اس نے بڑھ کر اسلم کا گریبان پکڑ لیا تھا۔ منہ سنبھال کے بات کرو ورنہ منہ توڑ دوں گا، سمجھے؟ میں نے کچھ غلط نہیں کہا صاحب، آپ خود ڈھونڈ رہے ہیں اسے۔ بات بگڑتی دیکھ کر اس سے پہلے کہ حسین نے عثمان کو پکڑا تھا، وہ اب دونوں الگ کر رہے تھے۔ بھاگی نہیں تھی میری بہن، بھاگی نہیں تھی وہ۔ حسین کی آواز اتنی سخت تھی کہ عثمان کے ساتھ اسلم بھی حیران رہ گیا تھا۔ اس نے آج تک حسین کو التجا کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ ٹھیک ہے صاحب، بھاگی نہیں تھی، اگر ملنا ہوتا تو وہ خود آ سکتی تھی۔ اسلم نے اپنی بات جاری رکھی۔ اب ان حالات میں ڈھونڈنا تھوڑا مشکل ہے۔ اس نے پینترا بدلا تھا، وہ نہیں چاہتا تھا کہ بات بگڑے اور پیسوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ کتنے پیسے چاہیے تمہیں؟ عثمان نے اس کی بات کاٹی تھی۔ 1,00,000 روپیہ۔ عثمان کے لیے تو یہ سنہرا موقع تھا۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں 10,00,000 دوں گا۔ حسین نے روکنا چاہا پر عثمان نے کچھ کہنے کے لیے ہاتھ روک دیا۔ 10,00,000؟ اسلم زیر لب بڑبڑایا۔ ہاں 10,00,000، لیکن ان کا پتہ ملنے کے بعد پتہ بتاؤ اور 10,00,000 لے لو، ورنہ 1 روپیہ بھی نہیں۔ عثمان گاڑی کی طرف چل دیا تھا۔ حسین نے اس کی پیروی کی تھی۔ وہ جانتے تھے ان کا بیٹا چل گیا ہے۔ انتظار تھا تو اس بات کا کہ اسلم اس میں کب پھنستا ہے، کیونکہ یہ بات تو وہ بھی جانتے تھے، آج نہیں تو کل اسلم اپنے لالچ کے ہاتھوں اس چال میں پھنس ہی جائے گا، اور ایسا ہوا بھی تھا۔ اسلم کو صرف اور صرف ایک ہی آواز سنائی دے رہی تھی، 10,00,000۔ اور ایسے نے دل لگا کر بہت محنت سے شیٹ تیار کی تھی اور کوئی 10 بار اس شیٹ کو دیکھ چکی تھی۔ اب جلدی تھی تو اس بات کی کہ کب عثمان ہے اور اسے دیکھے، اور اسے پورا یقین تھا کہ اس بار عثمان اس کی محنت کو ضرور سراہے گا۔ پر عثمان تھکا رہا تھا، 3 گزر گئے تھے اور 3 دن میں نہ جانے کتنی بار وہ شیٹ پہ کام کر چکی تھی، اور اب وہ ہر لحاظ سے پرفیکٹ تھی، کسی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں تھی اس میں۔ لیکن مشکل یہ تھی کہ جس کے لیے محنت کی تھی وہ جناب اب بھی غائب تھے اور آنے کا کوئی آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ اور مصیبت یہ تھی کہ آج عمیر بھی نہیں آیا تھا، اس لیے وہ کافی بور ہو رہی تھی، کیونکہ جب دونوں بوس نہیں ہوتے تھے تو آفس میں کام نہ ہونے کے برابر ہوتا تھا۔ اسی لیے وہ اپنی چیئر پہ براجمان بڑے شوق سے گلاس ونڈو سے باہر کے نظاروں میں مصروف تھی۔ آج کل موسم خوشگوار تھا، تقریباً روز شام میں پھوار پڑ جاتی تھی، جس سے موسم کافی دلکش نظر آتا تھا۔ ہر چیز نکھری نکھری سی لگتی تھی۔ قداور لڑکی سے نیلا آسمان دیکھنا بڑا بھلا لگ رہا تھا، اسی لیے وہ جب بھی فارغ ہوتی تو وہاں باہر دیکھنے لگتی۔ کبھی تو دل کرتا تھا کہ وہ بھی آسمان میں پرندوں کی جھرمٹ میں شامل ہو اور پل پھیرائے اڑے، عثمان سورج کی کرنوں سے آنکھ مچولی کھیلے، بادلوں کی نرمی کو محسوس کرے، یا پھر آسمان کا نیلا گہرا رنگ اپنے اوپر اوڑھ لے۔ اس سے ہمیشہ ہی آسمان کا نیلا رنگ اپنی طرف کھینچتا تھا، اور وقت بے وقت وہ بات الگ تھی۔ آفس میں بیل بجنے کی آواز نے اسے چکا دیا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ عثمان عمیر اس نے کسی آفس میں آ گیا ہے، اور تو کیا وہ اتنی بے خبر تھی کہ اسے احساس ہی نہ ہوا؟ ایسے کا دل چاہا تھا کہ اپنی حالت پر ماتم کرے، لیکن بہرحال اب فائدہ نہیں تھا، سوائے اس کے کہ وہ دعا کرے کہ عثمان نہ ہو، ورنہ کتنی بے عزتی ہوتی اس کی۔ ابھی تو وہ لاسٹ ٹائم والی بات نہیں بولی تھی، لا حول ولا قوت، پڑھنے لگی تھی۔ میڈم آپ کو سر بلا رہے ہیں؟
پیون نے آ کر اطلاع دی تھی، جس کا مطلب تھا کہ عمیر آیا ہے، کیونکہ عثمان کسی کو بھی بلانے کے لیے انٹرکام استعمال کرتا تھا یا پھر خود جاتا تھا۔ عریضہ کا رنگ رکا ہوا سانس بحال ہوا تھا۔ دروازہ نوک کرتی اندر داخل ہوئی تھی، لیکن اندر بیٹھے شخص نے اس کے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ عریضہ کا رنگ اڑ گیا تھا، فل اے سی میں بھی اسے پسینہ آ رہا تھا۔ عثمان نے اس کی بدحواس ہوتی شکل غور سے دیکھا تھا اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے چہرے پہ ہنسی پھیل گئی تھی۔ عریضہ آئی اور اوکے؟ جی سر، پر آپ یہاں کیسے؟ میرا مطلب کیوں آئے؟ نہیں، میرا مطلب کب آئے؟ عریضہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا بولے، اور وہ ہمیشہ ایسا ہی تو ہوتا تھا، نہ جانے عثمان سامنے کیوں اس کا دماغ کام کرنا بند کر دیتا تھا، جبکہ عثمان کو اپنی ہنسی کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ کیوں ریزے، آپ کسی اور کو ریسپیکٹ کر رہی تھی؟ سوری سر، میرا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا۔ عریضہ کو شرمندگی ہوئی تھی، وہ دل ہی دل میں خود کو کوسنے لگی تھی۔ اٹس اوکے عریضے، آپ شیٹ لے آؤ تاکہ آج اسے فائنل کر لیں۔ اس کا اترا چہرہ عثمان کو بالکل اچھا نہیں لگا تھا، اس لیے اس نے بات بدلی تھی۔ جی سر، وہ جانے کے لیے پلٹی تھی جب عثمان کی آواز نے اسے روکا۔ ویسے میں اس وقت آیا تھا جب آپ دور کہیں آسمانوں میں اڑ رہی تھی۔ وہ بظاہر ایک فائل میں ہی مصروف ہوتے بولا۔ انداز عام سا تھا، لیکن عریضے کو چونکا گیا تھا۔ تو کیا سر اس کی سوچیں بھی پڑھ لیتے ہیں؟ وہ سوچتی آفس سے نکل گئی تھی۔ عثمان اب بھرپور انداز میں مسکرایا تھا، کیونکہ فائل میں دیکھنے کے بعد بھی وہ جانتا تھا عریضے کا چہرہ کیسا دکھ رہا ہوگا، اور وہ اسے کیا بتاتا۔ وہ لمحہ اس کے لیے کتنا قیمتی تھا، کتنا نکھرا چہرہ اس کا، معصوم دنیا بھر کی سنجیدگی لیے، کتنا سکون تھا اس کے چہرے پہ، کتنے رنگ دیکھے تھے اس نے عریضے کے چہرے پہ۔ اس کا دل چاہتا وہ لمحہ تھم جائے، اس لیے اس نے اس لمحے کو محفوظ کر لیا تھا، پر وہ اتنی بے خبر تھی کہ یہ بھی نہ جان پائی تھی کہ عثمان کے فون میں قید کر لی گئی ہے۔ دروازے پہ دستک دیتی وہ اندر داخل ہوئی تھی۔ سر شیٹ اس نے عثمان کے آگے رکھی تھی، بیٹھیے۔ عثمان نے چیئر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ اب بہت غور سے وہ شیٹ کو دیکھ رہا تھا۔ عریضہ نے سوکھا سانس لیا تھا، اسے یقین تھا کہ ہر چیز پرفیکٹ ہے۔ مس عریضہ، آپ غلطی جان بوجھ کر کرتی ہیں یا ہو جاتی ہے؟ انداز انتزاعیہ تھا۔ یا اللہ رحم، اب کیا ہو گیا؟ عریضہ کو لگا تھا کسی نے منو پانی اس میں ڈال دیا ہو۔ کام کے وقت بھی آپ کا دھیان نہیں ہوتا، آپ نے اس پہ سگنیچر تو کیے ہی نہیں، تو کیسے پتہ چلے گا یہ شیٹ کس نے بنائی ہے؟ اگر آپ اپنی عادت نہیں بدلیں گی تو کوئی بھی آپ کا نام استعمال کر سکتا ہے۔ اس کا لہجہ سخت نہیں تھا، پر پھر بھی عریضہ کو صدمہ پہنچا تھا۔ کتنی محنت کی تھی اس نے۔ سر آپ نے تو کہا تھا غلطیاں کیجیے، انسان اسی طرح سیکھتا ہے۔ اتنا بے تکا جواز تھا کہ عریضہ نے حد کر دی تھی، نہایت معصومیت سے کہا گیا، اتنا کہ تھوڑی دیر کے بعد مقابل کو حیران کر گیا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ ہنس پڑا تھا۔ بالکل، لیکن یہ بھی تو کہا تھا اپنی غلطیوں سے سبق سیکھنا چاہیے، اور عریضہ کی خوبصورت آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ عریضہ کی اس کی نظروں سے گھبرا گئی تھی، اس کے لیے نظریں چکا لی تھی۔ غلطی کرنا غلطی نہیں ہوتی، بلکہ وہ اپنی غلطی کو دہرانا یا پھر اس کو نظر انداز کرنا غلطی ہوتی ہے۔ اسی لیے شیٹ عریضہ کی طرف بڑھائی تھی۔ میں خیال رکھوں گی۔ عریضہ نے شیٹ اپنی طرف کھینچ لی تھی۔ ایک منٹ عریضہ، وہ سائن کرنے لگی تھی کہ عثمان نے اسے روک دیا۔ وہ اپنی سیٹ سے اٹھ کر اس کے پاس آیا تھا۔ یہاں سائن کیجیے۔ وہ شیٹ کی طرف جھکا تھا، ایک ہاتھ عریضہ کی چیئر پر، دوسرے سے شیٹ پہ، اور عریضہ کو پوائنٹ آؤٹ کرنے لگا تھا۔ وہ اس کے اتنا نزدیک تھا کہ وہ آرام سے اس کی پرفیوم کی خوشبو اپنی سانسوں میں شامل ہوتی محسوس کر سکتی تھی۔ عریضہ نے چور نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ بلیک کلر کے 3 پیس سوٹ میں اس میں شاندار پرسنالٹی الگ ہی لگ رہی تھی۔ اس نے سائن کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تھا، لیکن ہاتھ میں پکڑا پین لرز گیا تھا۔ کیا ہوا؟ عثمان نے اس کے ہاتھوں کی جنبش محسوس کی تھی۔ دونوں کی نظریں کچھ لمحوں کے لیے ملی تھی۔ اس کی گھبراہٹ میں چھپا احساس محبت کا خوبصورت اعتراف عثمان سے چھپ نہیں پایا تھا۔ عثمان کے ہونٹوں پہ بڑی دلخیز مسکراہٹ پھیلی تھی۔ یہ بات تو روز اول سے طے تھی کہ میدان چاہے کامیابی کا ہو یا محبت کا، جیت اس کا مقدر ہوگی۔ یک ٹک عریضہ کو ہی دیکھ رہا تھا، جو اب اس کے بتائے ہوئے کالم میں سائن کرنے لگی تھی۔ عثمان کو لگا اچانک کہ ماحول بدل گیا ہے، جیسے ہر طرف رنگوں اور خوشبو کی بارش ہو۔ اسے یوسف کی کئی بات یاد آئی، لیکن جلدی اس نے اپنی جذبات لوٹی آنکھوں کو قابو کیا تھا۔ کچھ بھی تھا، لیکن یہ اس کا آفس تھا، جذبات لوٹانے کے لیے جگہ کوئی موضوع نہیں تھی، اور عریضہ سائن کرتے ہی وہاں سے چلی گئی تھی۔ وہ جانتی تھی دل میں مجرم اعتراف کر لیا ہے۔ عثمان اس کی کیفیت سمجھ سکتا تھا، اسی لیے روکا نہیں تھا۔ اوکے گائز، آج کے ایپیسوڈ کے لیتے ہیں، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیں بتائیے گا کہ یہ ناول آپ کو کیسا لگا۔ پھر ملیں گے ہم ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ، ایک نئے دن کے ساتھ۔ امید کرتی ہوں آپ کا دن بھی اچھا گزرے گا اور آپ کا ناول بھی۔ اللہ حافظ۔